اللہ اپنے محبوب کا کسی پر احسان رہنے نہیں دیتا. سن لیجیے، اللہ کسی کا بھی احسان محبوب پر رہنے نہیں دیتا. لہذا سنو، نبی کار خدا کا مدح دو، صدیق اکبر گئے صدیق اکبر کا خدا، صدیق اکبر کا نبی، صدیق اکبر کا خدا، صدیق اکبر کا خدا، اکرام فرماتا ہے اتقا کہہ کے قرآن میں، خدا اکرام فرماتا ہے اتقا جب داخل ہے، ان کو اعتراض نہیں تھا، ان کو کیوں ہے؟ کمال بیگانے کی شادی میں عبداللہ دیوانہ کیا ہو گیا تجھے؟ سلسلہ اکبر کا بتا فخر دے، سلسلہ صدیق اکبر کا کمال کا شعر ہے، بنا بنا مقام خواب راحت چین سے آرام کرنے کا، صدیق اکبر بھی زندہ ہیں، فاروق اعظم بھی زندہ ہیں. ماں عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں، جب حضور کا وصال ہو گیا تو میں چلے جاتی تھی، پھر میرے والد صاحب کا انتقال ہو گیا ان کے پہلو میں، پھر بھی چلی جاتی تھی، لیکن فاروق اعظم کے وصال کے بعد پردہ کر کے. اللہ اکبر، ماں عائشہ کا عقیدہ بھی یہی تھا، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ چشم میں چھپ جانے والے مقام خواب راحت چین سے آرام کرنے کو، بنا بنا پہلو محبوب خدا، صدیق اکبر کا بنا پہلو اکبر. علی ہے اس کے دشمن اور وہ دشمن علی کا ہے، جو دشمن عقل کا دشمن ہوا صدیق اکبر کا، دشمن عقل کا دشمن ہوا صدیق اکبر کا، گھر گئے سارا مال آدھا کر دیا، گھر کا سارا مال آدھا، سب مال آدھا، کہ آج میں نے بازی لے کے جانی ہے. لے کے گئے، تھوڑی دیر میں پھر کیا ہوا، صدیق اکبر دو چادروں ببول کے کانٹوں ٹاٹ کا پہن کر آ گئے، سب کچھ لے کے، کہا کیا سب لے کے آ گیا ہوں، کہا گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا؟ صدیق اکبر کا جملہ یاد رکھنا ہے، صدیق اکبر کا جملہ نہ صرف یاد رکھنا بلکہ اس عقیدے پہ قائم رہنا. صدیق اکبر کہتے ہیں اللہ گھر والوں کے لیے اللہ اور اللہ کا رسول کافی ہے. کیا بات، صدیق تو یہ کہہ، سبحان اللہ، ہم کیوں نہ کہیں، ہم تو نہیں چھوڑیں گے صدیق اکبر کے عقیدے کو، کیا بات، ہم بھی یہی کہیں گے اللہ اور اللہ کا رسول کافی ہے.
یہ بات رکھیے گا بہت ملیں گے آج کل اسٹیکر لیکن رضا نفس دشمن ہے دم میں نہ کہاں تم نے دیکھے ہیں چندرانے والے بچ کے رہنا میرے پیارے بھائیوں سنو شیر سنو کہ لٹایا راگ اپنے گھر کئی بار اس مغافت سے کہ لٹ لٹ کے لٹ لٹ کر حسن سے بن گیا صدیق اکبر